کسی کو تکلیف نہ دینا. حقوق العباد کی سختی سے پابندی کی تلقین کی گئی ہے. جس نے کسی کے صرف 3 پیسے مارے, 3 پیسے, قیامت کے دن اس کی 700 نمازیں جو جماعت کے ساتھ پڑھی لے لی جائیں گی. 700 نمازیں صرف ایک ٹگے کے عوض میں لے لی جائیں گی, 3 پیسوں کے عوض میں لے لی جائیں گی. تو آپ مجھے بتائیے کہ اگر سویر سے لے کر ہم شام تک فراڈ کر رہے ہیں, دھوکہ کر رہے ہیں, لوگوں کے کلیجے چیر رہے ہیں, ہمارے جملوں کے نشتر لوگوں کے کلیجے پھاڑ رہے ہیں,